أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم
فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي وشافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتا يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا ابنتي ويا بضعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي
إني ما خلقت سماء مبنيا ولا أرضا مدحيا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال يا رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله هما ولا مغموم إلا وكشف الله غما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذن والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
किए हैं शिम्र ने, दो कत्ल एक खंजर से किए हैं शिम्र ने, दो कत्ल एक खंजर से, लहू हुसैन का पोछा बहन की चादर से किए हैं शिम्र ने, गरीब जहरा वहीं रोते रोते मर जाता, गरीब जहरा वहीं रोते रोते मर जाता, बहन उठा के ना लाती जो लाश अकबर से किए हैं शिम्र ने, किसी ने बालों से पकड़ा कोई उठा के चला, किसी ने बालों से पकड़ा कोई उठा के चला, सरे हुसैन को मारा किसी ने पत्थर से किए हैं शिम्र ने, उसे उठाया है बाबा की लाश से ऐसे, उसे उठाया है बाबा की लाश से ऐसे के फिर सकीना नहीं सोई शेम्र के डर से किए हैं शिम्र ने, लबे हुसैन पे हंस हंस के मारता था छड़ी, लबे हुसैन पे हंस हंस के मारता था छड़ी, यजीद खेल रहा था हुसैन के सर से किए हैं शिम्र ने, बुलाया शाम के
जिंदा में जब सकीना ने बुलाया शाम के, जिंदा में जब सकीना ने हुसैन प्यासे पलट आए हौज़े कौसर से, किए हैं शिम्र ने दो कत्ल एक खर से, लहू हुसैन का पोछा बहर की चादर से, किए हैं शिम्र ने। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। محمد وآل محمد وعجل فرجهم. آپ سے درخواست ہے کہ مجلس جس بندہ مومن مرحوم کے لیے منعقد کی جا رہی ہے ان کے سارے صحاب کے لیے درخواست یہ ہے کہ خصوصاً ان کو شامل کرتے ہوئے اور جیسا کہ حکم ہے کل مرحومین و مرحومات کو شامل کریں، خصوصاً اس بندہ مرحوم و مغفور مومن کو جس کا میں نام لے رہا ہوں، جن کا میں میر رضا علی ابن میر علی حسین، میر رضا علی ابن میر علی حسین کو پڑھ کر بخش دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اییاک نعبد و اییاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته والصلاة والسلام على عبده وأمين وحيه وخاتم رسله سيدنا ومولانا بالقاسم محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے سورہ حجرات کی 12ویں آیت میں ایمان لانے والوں کو مخاطب کر کے کہ اے ایمان لانے والوں اجتنبو بچو دور رہو پرہیز کرو اجتنبو اجتناب سے ہے یعنی جب کسی کو کہا جاتا ہے اس چیز سے بچ کر رہنا اپنے پہلو کو بچا کر چلو اس چیز میں ملوث نہ ہو جانا اس میں انوالو نہ ہو جانا تو فرمایا گیا اجتنبو اس میں انوالو نہ ہو جانا اس میں ملوث نہ ہو جانا پرہیز کرنا بچ کے چلنا اس سے بچ کے رہنا کس سے کثیر من الظن بہت سارے گمانوں سے ظن یعنی زوئیں سے گمان کو کہتے ہیں کیا مطلب گمان کو ایک یقین اور اطمینان ہے ہم اپنے معاشرے میں استعمال کرتے ہیں اور ہم اپنے معاشرے میں ایک لفظ استعمال کرتے ہیں گمان اور ایک ہوتا ہے شک گمان یعنی شک سے اوپر اور یقین اور اطمینان سے نیچے مجھے گمان یہ ہو رہا ہے لگتا یہ ہے کہ یہ اس طرح سے ہوگا اس کا مطلب ہے کہ میں میری روح میرا نفس میرا خیال اور میری سوچ زیادہ اس طرف کی طرف اس بات کی طرف مائل ہے کہ یہ چیز اس طرح سے ہوگی مجھے شک ہے کہ یہ اس طرح سے ہو یا نہ ہو یعنی 50% 50% ہو سکتا ہے ہو سکتا ہے نہ ہو ظن کی صورت میں بھی ایک حد تک 30-40% امکان ہے کہ میری سوچ کے برخلاف وہ بات ہو لیکن زیادہ امکان میں اس بات کا دیتا ہوں ظن میں یقین اور اطمینان کہ مجھے بالکل یقین لگتا ہے یہ سکون اطمینان ہو چکا ہے کہ یہ چیز اسی طرح سے اب آئیے آیت کی طرف سورہ حجرات کی سورہ حجرات ان صورتوں میں سے ہے کہ جس میں بہت سارے پروردگار عالم نے اخلاقی قوانین بیان فرمائے ہیں اگر سورہ حجرات کی تلاوت کریں آپ اور اس کے ترجمے کے ساتھ دیکھیں تو آپ کو یہ لگے گا کہ اس سورہ مبارکہ میں پروردگار عالم نے بہت سارے اخلاقی قوانین کو بیان کیا ہے اور اخلاقی مسائل کو بیان کیا ہے سورہ لقمان میں اسی طرح سے البتہ یہ بات اپنی جگہ پر واضح ہے کہ قرآن مجید کی کوئی بھی سورہ ایسی نہیں ہے مخصوصاً طویل صورتیں بڑی صورتیں کہ جس میں پروردگار عالم نے اخلاقی قوانین کو بیان نہ کیا بہت شاذ و نادر اور تیسویں پارے کے اندر شاید بعض صورتیں آپ کو مل جائیں بلکہ ایک اچھی خاصی تعداد کے جس میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے کوئی اخلاقی قانون بیان نہیں کیا توحید کے بارے میں گفتگو کی امامت کے بارے میں گفتگو کی اخلاقی قانون بیان نہیں کیا لیکن بہرحال طویل صورتوں میں بہت سارے اخلاقی قوانین آپ کو ملیں گے انہی میں سے سورہ حجرات ہے کہ جس میں اخلاقی قوانین آپ کو کثرت سے ملیں گے سورہ یاسین میں آپ کو اخلاقی قوانین کثرت سے ملیں گے سورہ واقعہ میں سورہ رحمان میں تو بہرحال یہ ایک سلسلہ ہے تو سورہ حجرات کی 12ویں آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی کہ جس میں پروردگار عالم فرما رہا ہے کہ اجتنبوا کثیرا من الظن بہت سارے گمانوں سے بچو ان یقیناً اس میں کوئی شک نہیں کہ بعض الظن اثم گمان جو تم لوگ کرتے ہو اس میں سے بہت سے گمان ایسے ہیں ایک تعداد گمانوں کی تمہارے کہ جو گناہ ہیں ولا تجسسوا ایک دوسرے کی کھوج میں مت لگے رہو جاسوسی مت کرو کہ یہ وہاں کیوں گئے تھے یہاں سے کیوں نکل رہے ہیں یہ وہاں کیوں گئے اب یہ دیر سے کیوں آ رہے ہیں یہ جلدی کیوں چلے گئے آج آفس نہیں تھا ان کا تو گاڑی کیوں ان کی غائب ہے اور دوسرے کے معاملات میں دخل در معقولات مت دو ولا یغتب بعضکم بعضا اور تم میں سے بعض لوگ بعض لوگوں کی غیبت نہ کریں ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا معروف آیت اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا پسند کرو گے نہیں لہٰذا میرے الفاظ میں غیبت بھی نہیں کرو تو پروردگار عالم نے اس 12ویں آیت میں ایک تو بدگمانی سوء ظن جاسوسی اور غیبت تین چیزوں کے بارے میں گفتگو فرمائی لہٰذا
جو آیت کا آغاز ہے، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا، بچو، پرہیز کرو، بچ کر رہو، انوالو مت ہو جانا، ملوث مت ہو جانا، داخل مت ہو جانا اس میں، کس میں؟ بدگمانی میں، کیونکہ بہت سارے گمان گناہ ہوتے ہیں۔ اب مسئلہ یہاں سے اسی بات کا چلتا ہے کہ واقعی گمان اور بدگمانی کیا ہے، اور بیماری کیا ہے، اور عیسیٰ علیہ ثواب کی مجلس میں بدگمانی کے موضوع لے کر، گمان کے موضوع لے کر، زن کے موضوع کو لے کر میں کیوں آپ کے سامنے یہاں بیٹھا ہوں اور یہ باتیں کر رہا ہوں؟ کیونکہ دیکھیے، بدگمانی دو طرح کی ہے، بدگمانی انسان کی انسان کی نسبت، اور بدگمانی انسان کی خدا کی نسبت۔ یعنی کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ کبھی میں انسانوں کے بارے میں برا گمان کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے اس طرح سے دیکھا، یقیناً فلاں صاحب نے ان کو میرے خلاف بہکایا ہے، وہ مجھے کئی ہفتوں سے سلام نہیں کر رہے، لگتا یہ ہے کہ ان کو فلاں صاحب نے بہکا دیا ہے، وہ میرے ساتھ اچھا تعلق نہیں رکھ رہے، یہ لگتا ہے کہ ان صاحب کی طرف زیادہ جھک رہے ہیں، اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں خاندانوں میں، دفتر میں، آفیسز میں۔ ان سب کی بنیاد بڑی عجیب ہے۔ امین مومنین علیہ الصلاۃ والسلام نے مالک اشتر کو جو خط لکھا اس میں بڑی خوبصورت بات کی، اور بڑی تعجب خیز، تعجب آور، حیرت انگیز بات کہ امین مومنین 1400 سال پہلے، لگتا ہے کہ انسانی نفسیات گرفت میں ہیں۔ لگتا ہے، میں کیوں کہہ رہا ہوں، یعنی کوئی باہر کا آدمی دیکھے گا، ہمیں تو خیر پتہ ہے کہ مولا کائنات کے قبضے میں آسمان کے رستے بھی ہیں، لیکن باہر والا کوئی دیکھے تو کہے گا عجیب بات کر رہا ہے یہ شخص نہج البلاغہ میں۔ تو بدگمانی کبھی انسان کو انسان سے ہوتی ہے، انسان کو سماج سے ہوتی ہے، اور کبھی بدگمانی انسان کو خداوند تبارک و تعالیٰ سے ہو جاتی ہے۔ اور امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ قول، یہ فرمان، یہ ارشاد کہ بدگمانی جو خدا سے ہے، اور انسان کا گمان اچھا ہے یا برا، بقدر رجائے ہی، جتنی امید ہوتی ہے انسان کو اچھی اپنے پروردگار سے، وہ گمان بھی ویسا ہی رکھتا ہے۔ اور اگر آپ آئمہ علیہ السلام کی زندگیوں میں جا کر دیکھیں تو جس شخص نے نعوذ باللہ من ذالک امام کے ساتھ ہنسی ٹھٹا کرنا چاہا، مذاق کرنا چاہا، تمسخر اڑانا چاہا امام کا، یہ اس کا گمان تھا، اس کے ساتھ وہی کام ہوا۔ جس نے امام کی حیثیت کو سمجھا، اگرچہ وہ کافر ہی کیوں نہ ہو، اس نے امام کا احترام کیا، گمان کو اپنے اچھا رکھا، تو پھر امام نے اس کے گمان کا اچھا جواب دیا۔ یہ ایک بڑی عجیب بات ہے کہ انسان جس طرح کا گمان کرتا ہے اس کو معمولاً وہی چیزیں مل رہی ہوتی ہیں۔ یہ حدیث نہیں ہے کوئی، بلکہ یہ میں ایک عالم غیب کے حوالے سے کہ جو حدیثوں کا نچوڑ نکالا جائے، اور جو کہ معصومین نے فرمایا، اب کوئی معاشرے میں اگر کسی کو بدحال دیکھے، برے حال میں دیکھے، تو یہ نہ کہے اس بات کی روشنی میں، میری بات کی جملے کی روشنی میں، کہ مولانا نے کہا تھا لہٰذا یہ بدگمان شخص ہے۔ نہیں، میرا مطلب حدیثوں کے اس نقطے کی جانب اشارہ تھا جہاں پہ معصومین نے فرمایا ہے کہ گمان اچھا خدا کی نسبت رکھو۔ بہت سے لوگ، ابھی میں یہ ایک عمومی لحاظ سے گفتگو کر رہا ہوں، پھر کچھ حدیث آپ کے سامنے پیش کروں گا، اور مولا کا جو وہ ٹکڑا، وہ جملہ جو مالک اشتر کے خط میں امین مومنین نے لکھا ہے مالک اشتر کو، بہت سے یہ جو گمان اور بدگمانی کی بات ہے، اگر آپ اس کو جا کر دیکھیں تو گمان کو برا رکھنا اپنے، یہ ایک طرح سے توکل کی کمی ہے، یہ ایک طرح سے اس بات کو سمجھنا کہ خدا کے علاوہ بھی کوئی ہے جو فائدہ اور نقصان پہنچا سکتا ہے۔ یہ صفت انسان کی ذات میں آتی کیسے ہے؟ بدگمانی کی، توکل کی کمی ہے۔ توکل کیوں کم ہوتا ہے؟ کیونکہ ہم ان چیزوں پر عمل نہیں کرتے کہ جن پر معصومین نے جس طرح سے ہمیں عمل کرنے کا حکم دیا ہے۔ فرض کیجئے اگر معصوم چھٹے امام، پانچویں امام سورہ واقعہ کی تلاوت کرنے کا حکم ارشاد فرما رہے ہیں، صبح کی نماز کے بعد فلاں دعا کو پڑھنے کا حکم دے رہے ہیں، نمازوں کا اول وقت پڑھنے کا حکم دے رہے ہیں، جھوٹ بولنے سے منع کر رہے ہیں، چاپلوسی، خوش آمدی الفاظ کہنے سے منع کر رہے ہیں۔ دیکھیے میں مثال دیتا ہوں، ایک دفعہ ہم گئے کسی کے میں، اس نے کھانا پکا رکھا، کھانا اچھا ہے، ہم نے کہا بہت اچھا کھانا پکا ہے، بہت شکریہ، زحمت کی آپ نے۔ ایک دفعہ میں تعریف اس طرح سے کر رہا ہوں کہ خوش آمد کے زمرے میں آئے، اور میں کسی طرح سے یہ شخص مجھے اچھا سمجھنے لگے، جس کے بعد میرے اس سے روابط اچھے ہو جائیں۔ کس بنیاد پر؟ خدا کو نظر میں رکھے بغیر۔ کبھی ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے لوگوں کے ساتھ روابط اچھے ہوں، ہم ایسی گفتگو کرتے ہیں، ان سے تعلق اچھا ہو جائے، بندہ ہے، مومن ہے، اچھی بات نہیں ہے، دل سے اس کے برائی نکل جائے، وہ ایک الگ چیز ہے۔ لیکن کبھی کبھی خوش آمد کہ مجھے اس سے مادی فائدہ ملے، اور میں اس سے مادی منافع اور دنیاوی فائدے اور بینیفٹس حاصل کر سکوں، تو یہ خوش آمد ہے، جھوٹ ہے۔ لیکن بہرحال، تو انسان ایک طرح سے
تملق جو کرتا ہے وہ اسی وجہ سے کہ اس کے اندر توکل کی کمی ہوتی ہے، اور جا کر وہ تعریف کر رہا ہے کسی شخص کی، زبردستی کسی کھانے کی، کسی اس کے عمل کی، کہ جہاں تعریف کی جگہ نہیں ہے۔ تو یہ سب کیا وجوہات ہیں؟ توکل کی کمی ہے۔ انسان سمجھتا ہے، میں نے بتا دیا اس کی قیودات جو تھیں، لمیٹیشنز، وہ آپ کو بتا دی۔ کبھی آپ کسی بچے کی تعریف کرتے ہیں حوصلہ افزائی کے لیے، انکریجمنٹ کے لیے، کبھی آپ برائی نہیں کرنا چاہتے، وہ تمام اپنی چیزیں اپنی جگہ پر ہیں۔ یہ قانون اتنا سیدھا سادہ آسان نہیں ہے کہ جو آپ کے ذہن میں آیا سچائی آپ نے کہہ دی۔ ایک بچہ نہو پڑھ کے اترا، آپ نے کہا کہ بیاں تم نے تو گوڑ دیا، تمہیں تو آتا ہی نہیں۔ دل میں آپ کے یہی ہے، لیکن کیا یہ سچ بولنا صحیح ہے؟ ایک بچے نے غلط سلط مرثیے کی ادائیگی کی، آپ زبردستی اس کی اتنی تعریف کر رہے ہیں کہ جھوٹ کے زمرے میں آ جائے۔ تو یہ سب چیزیں مادی منافع کے لیے اگر ہوں، خدا کو نظر میں رکھے بغیر، تو یہ پروردگار کی بارگاہ میں بدگمانی کہلاتی ہے، اور مادی فائدے کو حاصل کرنے کے لیے تو پسند نہیں کیا گیا۔ مگر کوئی الہی فائدہ جس کی جانب اشارہ کیا گیا ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ معصومین نے جو چیزیں بتائی ہیں ہم کو، وہ آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے ہم اگر ان کو انجام دیں تو ہماری روح پر اثر ہوتا ہے۔ جب روح پر اثر ہوتا ہے تو روح کی بیماریاں ختم ہوتی ہیں، بغض، کینہ، حسد۔ تھوڑی دیر کے لیے آپ یہ سوچیے کہ میں اور ایک صاحب ایک ساتھ دفتر میں داخل ہوئے، ہم نے امتحان دیا، ہمیں وہاں پر نوکری اور ملازمت مل گئی، 15 سال کے بعد ان کی پروموشن ہو گئی۔ وہ کہاں پہنچ گئے؟ میری پروموشن نہیں ہوئی، میری ترقی نہیں ہوئی۔ یہاں پر دو باتیں ہیں، یا تو میں اہل تھا یا اہل نہیں تھا۔ اگر اہل تھا، میرا حق مارا گیا۔ شریعت، آئمہ اہل بیت نے یہاں پر یہ نہیں کہا کہ آپ سر جھکا کر بیٹھے رہیے، واضح ہے بات یہاں پر کہ نہیں، توکل کیجئے، آپ چھوڑ دیجئے اس کو۔ یہاں پر اگر آپ کا حق ہے اور آپ اس آفس کے ڈیکورم میں، اس آفس کے رولز اینڈ ریگولیشن، قواعد و ضوابط کے مطابق جا کر اپنی بات پہنچا سکتے ہیں تو پہنچائیے۔ لیکن کسی انسان کو جس کی ترقی ہو گئی ہے، اس کو قصوروار مت سمجھیے۔ اب بہت ساری باتیں میں مثال دے رہا ہوں، یہ مثال جب دی جاتی ہے انسانی زندگی میں تو ہم برصغیر کے لوگ ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ دفاتر میں کیا ہو رہا ہے، ہمارے ملکوں میں، پاکستان اور ہندوستان میں کیا سلسلہ ہے، البتہ جہاں پر بھی دفتر ہیں، آفس میں پولیٹکس کیا چلتی ہے، کس طرح سے کھینچا تانی ہوتی ہے۔ میں ظاہر سی بات ہے کہ آفس کے اندر، انوائرمنٹ کے اندر کام کرنے کا طریقہ کیا ہے، اس پر میری تقریر نہیں ہے، لہٰذا مثال میری ناقص ہو سکتی ہے، مثال میں خامیاں ہو سکتی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن کیونکہ میرا موضوع وہ نہیں ہے۔ ایک جا کر لڑیے، آپ بات کیجیے، سمجھائیے، نہیں ہے تو پھر یہاں پر وہ حدیث آتی ہے کہ دیکھو، جہاں پر تمہاری قدر و قیمت پہچانی جا رہی ہے، ہلاک من لیس یعرف قدرہ، جو اپنی قدر و قیمت کو نہیں پہچان پایا وہ ہلاک ہو گیا، برباد ہو گیا۔ ہلاک ہونے کا مطلب مر جانا نہیں ہے، موت نہیں ہے، بلکہ برباد ہو گئی، تمہاری زندگی برباد ہو گئی۔ 50 سال تک تم نے اس دفتر میں کام کیا، اس دفتر میں چلے جاتے تو کہاں سے کہاں پہنچ جاتے، یہاں کام کیا کیونکہ تمہیں اپنی قدر پتہ نہیں تھی۔ یہ گفتگو، میں موضوع سے ہٹ نہیں رہا بلکہ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ جب بھی ہم سماج میں داخل ہوتے ہیں تو ہمیں آئمہ کی ایک حدیث کو لے کر امام کی نہیں چلنا چاہیے، بلکہ ہماری زندگی کے کس موڑ پر، کس مرحلے پر، کس درجے پر کون سی حدیث آ کر ہماری مشکلات کا حل بتا رہی ہے، ہماری ذات میں سے خامیاں نکال رہی ہے، ہمیں کہہ رہی ہے تم غلط ہو، ہمیں کہہ رہی ہے تم صحیح ہو، تو وہاں پر آ کر ہمیں ان احادیث کے ذریعے اپنی زندگی کے نظام کو جانچ پڑتال اس کی کرنی چاہیے اور چیک کرنا چاہیے۔ مولانا نے کہا تھا توکل ہے، میرا حق مارا جا رہا ہے اور مجھے زبردستی ذبح کیا جا رہا ہے، میں خاموش بیٹھا ہوں۔ نہیں، خاموش نہیں بیٹھیے، آپ کہیے، میرے پاس بھی یہ ڈگری ہے، اس کے پاس بھی، میرا بھی حق بنتا ہے۔ تو تمام چیزیں، تو یہ کہیں پر، لیکن کبھی کرنا کہ آپ نے کوشش کر لی، کبھی اس دفتر میں کام کیا، کبھی اس دفتر میں، یہ کاروبار کیا، وہ کاروبار کیا، وہ مطلوبہ مقدار آپ کو نہیں ملی پروفٹ کی، بینیفٹس کی، فائدوں کی، آمدنی کی، دوسرے نے اسی طرح سے کیا، وہ آسمان پہ، آپ زمین پہ، بالکل ہو بہو مشابہ کوششیں کرنے کے باوجود، تو پھر یہاں پر بدگمانی پیدا ہوتی۔ یہ وہ جگہ ہے کہ یہ ایمان رکھنا چاہیے کہ خدا کے علاوہ ہم کو کوئی بھی فائدہ اور نقصان نہیں پہنچا سکتا، ایفرٹس ہم کر رہے ہیں، اپنی محنت کر رہے ہیں۔ یہ ایک بڑا تفصیل کے ساتھ لمبا چوڑا اور طویل موضوع ہے جس کے اندر میں نہیں جانا چاہتا، میں صرف بدگمانی، تو یہاں سے بدگمانی پیدا ہوتی ہے، ارے ہم نے تو یہ دعا بھی پڑھ کے دیکھ لی، مولانا خدا کو کرنا ہوتا تو کر لیتا۔ تو یہ بدگمانی بڑی عجیب ہے، اس بدگمانی کا علاج بتا رہا ہوں میں، اس ہر بدگمانی کا نہیں کہ جو سوچے انسان کا، اس سے کہ آپ بدگمان ہو رہے ہیں، آپ غلط بات کر رہے ہیں۔ دنیا میں رہنے کا طریقہ دنیا والوں کی طرح سے ہونا چاہیے مگر دین کے مطابق۔
مولا کائنات نہجو بلاغہ میں فرماتے ہیں جب برائی ہر طرف پھیل جائے، نہجو بلاغہ کلمات خسار، جب برائی ہر طرف پھیل جائے اور تم لوگوں کے بارے میں اچھا گمان اور اچھا خیال رکھو تو یہ خطا ہے، اور اچھائی اگر ہر طرف پھیل چکی ہے اور تم لوگوں کے بارے میں برا گمان رکھو یہ غلط ہے، اور برائی پھیل چکی ہے اچھا گمان رکھو تو یہ خطا ہے۔ بہرحال سب سے جو بنیادی چیز جو میری تقریر کا موضوع، اب اگر کسی حد تک بات واضح ہو گئی کہ خدا کی نعمتوں کے بارے میں، خدا کے وعدوں کے بارے میں، خدا کے قوانین کے بارے میں، خدا کی سنن الہیہ جس کو ہم اردو میں ترجمہ کریں خدا کا چال چلن، رنگ ڈھنگ، طور طریقہ، انداز، اتوار، عادت خدا کی، اس کے بارے میں ہمیں بدگمانی نہیں رکھنی چاہیے۔ یہ ہمارا، اس کا نقصان کیا ہوگا؟ اس کا نقصان یہ ہوگا کہ روح کے اندر مختلف بیماریاں پیدا ہوں گی اور ہم عمل نہیں کر سکتے۔ اگر بدگمانی پیدا ہو گئی کہ میں حج پہ جاؤں گا، واجب ہو چکا ہے، تو خرچہ ہو جائے گا 7-8-5 لاکھ روپیہ، پھر کیسے جمع کروں گا؟ ہو تو گیا ہے واجب، لیکن بھائی وہ زمانہ اور تھا، اب یہ زمانہ اور ہے، ہم نے دیکھ لیا واجب ہے، لیکن یہ تو مسئلہ ہے۔ اب دیکھیے، میں وہ بات نہیں کر رہا، کسی آپ ان پڑھ مولوی سے پوچھیں تو وہ ہر انسان کا خمس نکلوانے کے لیے تیار رہتے ہیں اور ہر انسان کو حج پہ بھیجنے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ آپ باقاعدہ جا کر آدھے گھنٹہ 20 منٹ کی گفتگو کسی صحیح عالم دین سے کیجیے، اس کے بعد آپ کی سمجھ میں آئے گا۔ اور یہاں ماشاءاللہ سے ہمارے مومنین جو ہیں ان کے دسترس میں ہیں یہ چیزیں کہ وہ فقہی سوالات کرتے رہتے ہیں۔ تو اب یہاں پر خدا کا وعدہ، خدا سے بدگمانی یہ ہے کہ ایک دفعہ وعدہ ہے کہ تم حج کے لیے پیسہ خرچ کرو، تمہاری زندگی میں پیسہ لوٹ کر آئے گا، برکت آئے گی مال میں، زیارت کے لیے جو پیسہ خرچ کرتے ہو وہ واپس آ جائے گا۔ اگر نہ بھی آنے کا وعدہ ہو تو برکتیں آ رہی ہیں، پیسے کی صورت میں نہیں آ رہی لیکن کچھ برکتیں ہیں، تو یہ بدگمانی یہاں پر اثر دکھاتی ہے۔ اول وقت نماز پڑھنا چاہتا ہوں میں، اگر یہ ہو گیا تو کیا ہوگا، اگر وہ ہو گیا تو کیا ہوگا، ٹیلی فون آ گیا تو کیا ہوگا۔ تو دیکھیے یہ سب چیزیں ہیں کہ جو ہماری یہاں بدگمانی ہوتی ہے اور ہم خدا کے وعدوں کو نہیں مانتے اور اس کے باوجود ان پر عمل کرتے رہتے ہیں۔ کس طرح سے عمل کرتے رہتے ہیں؟ اپنی سوچ کے مطابق۔ تو یہ خدا ایک بدگمانی، اچھا جب خدا کی نسبت بدگمانی رکھی میں نے تو نتیجہ کیا ہوگا؟ بہت سے نیک اعمال میرے ہاتھ سے چلے جائیں گے۔ ایک دفعہ امام حسن علیہ السلام فرما رہے ہیں، امین المومنین، امام 5 تن 12 امام 14 معصومین، کہ صدقہ دو، صدقہ دو، جو تم صدقہ دو گے واپس لوٹ کر آ جائے گا، لیکن میں ڈرتا ہوں صدقہ دیتے ہوئے کہ کہا تو ہے لیکن اگر نہیں آیا، اگر کی بات ہی نہیں۔ لیکن آپ فقہی قوانین کو پڑھ کر، اب توزیع مسائل پڑھ کر، ذمہ داریوں کو سمجھ کے، اسی لیے بار بار کہا جاتا ہے کہ فقہ کا علم بہت ضروری ہے آپ کو۔ تو بدگمانی کہاں سے کہاں تک لے کر جاتی ہے انسان کو؟ بدگمانی حتیٰ خدا اور آئمہ معصومین کے وعدوں کے سلسلے میں آپ کو شک میں مبتلا کر دیتی ہے۔ جب شک میں مبتلا کرتی ہے تو پھر انسان گھبرانے لگتا ہے، نیک عمل سرزد نہیں ہوتے۔ جب نیک عمل سرزد نہیں ہوتے تو پھر موت کے سے اس کو ڈر لگتا ہے، قبر کی پہلی رات، قیامت، ان تمام چیزوں سے۔ لیکن اگر وہ تمام کے تمام کاموں کو انجام دے تو پھر دھیرے دھیرے یہ بدگمانی نکل جاتی ہے۔ آپ توجہ کیجئے، میں دو مثالیں پیش کروں گا۔ پسر سعد، پیشکش کی گئی پسر سعد کو کہ تم حسین ابن علی کے ساتھ جنگ کرو، بیعت مانگو، اگر بیعت نہ کریں تو سر کاٹ دو۔ یہ تاریخ آپ سب کو پتا ہے، بھانجا پسر سعد کا، اس نے نقل کیا واقعہ کہ میرے ماموں رات بھر ٹہلتے رہے کہ کیا کروں، میں رائے کی حکومت لوں، حسین کو قتل کروں، کیا کروں، حسین کو قتل نہ کروں تو بڑا مسئلہ ہے۔ امام کا کام کیا ہے؟ امام اپنے چاہنے والوں کو بڑی عجیب انداز سے مدد کرتے ہیں، اور جو امام کا چاہنے والا نہ بھی ہو، اگر وہ اپنی مجبوری رکھے میں یہ کام غلط کام اس وجہ سے کر رہا ہوں، امام اپنی طاقت اور ولایت کی بنیاد پر اس کو وہ حل بھی، سولوشن پیش کرتے ہیں۔ گیا، مذاکرات ہوئے شب عاشور، امام حسین کے ساتھ حضرت علی اکبر، حضرت عباس آئے، پسر سعد اپنے غلام اور بیٹے کے ساتھ آیا، اور 20 آدمی وہ لایا تھا، 20 آدمی امام حسین، 20 آدمی خیمے کے باہر کھڑے رہے اور 20 آدمی اس کے خیمے کے باہر کھڑے رہے۔ یہ 6 آدمی خیمے میں جمع ہوئے، گفتگو ہوئی، کہا کہ مت کرو یہ کام، امام حسین نے کہا مت کرو یہ کام۔ مولانا نے فرمایا، کہا کہ مجھ پر قرض بہت زیادہ ہے، عبیداللہ مجھے پیسہ دے گا آپ کو، آپ کے ساتھ جنگ کروں گا۔ امام نے کہا تیرا قرضہ میرے ذمے۔ کہا کہ میری بیوی بچے کوفے میں ہیں، ان کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے کہا کہ میں ان کی ضمانت لیتا ہوں۔ اب یہاں پر اگر پسر سعد کو خوشگمانی ہوتی، اگر اس کی سوچ صحیح ہوتی کہ کس کے سامنے کھڑا ہے،
وہ مدینہ کے اس شخص کے سامنے نہیں کھڑا تھا کہ جو اچھی نماز روزہ کرتا تھا اور ایک دو باغات تھے اس کے، کھیتی باڑی کرتا تھا، کچھ مویشی تھے، اچھا آدمی ہے، نماز روزہ کرتا ہے حسین، بس اگر اس کی سمجھ میں آتا کہ وہ شخص جو خود دشمنوں میں گھرا ہوا ہے یہ وعدہ دے رہا ہے، تو پھر گمان اس کا تبدیل ہو جاتا. گمان کہاں تک جاتا ہے انسان کا؟ انسان کا گمان اس حد تک جاتا ہے کہ فرعون کا لشکر پیچھے، موسیٰ، جناب موسیٰ علیہ السلام کی قوم دریا نیل کے کنارے پر، موسیٰ ان لمدرکون پکڑ لیا. ان لمدرکون کا مطلب یہ کہ ہم گئے، ہم جا چکے ہیں، اس میں فاعل ہے، اس میں مفعول ہے، مدرکون، کہ ہمیں درک کر لیا گیا، پکڑ لیا ہمیں فرعون نے، ابھی آیا نہیں تھا، اتنا نزدیک تھا. جناب موسیٰ نے فرمایا کلا، ہرگز، ان معی ربی سیہدین، میرے ساتھ میرا پروردگار ہدایت کرے گا. تو حضرت موسیٰ کے سامنے بھی لائن آف ایکشن پروسیس واضح نہیں تھا. کوئی کہے دبی کو کیسے نہیں پتا، تو یہ قرآن میں بےتحاشا مثالیں موجود ہیں کہ کبھی کبھی خدا انبیاء سے ان کے علم کو سلب کر لیتا ہے. حضرت ابراہیم کا واقعہ دیکھیے، جناب ابراہیم کا، جناب نوح کا، جناب یونس کا، آپ کو ڈھیروں واقعات ملیں گے ایسے کہ جہاں پر پروردگار قادر مطلق ہے، وہ علم چھین سکتا ہے. تو ان کا خیال کیا ہے خدا کے بارے میں؟ میرا رب میرے ساتھ ہے، ہدایت کرے گا. موسیٰ کو نہیں پتا، کہاں سے ہدایت کرے گا؟ موسیٰ سامنے دریا، پیچھے فرعون، جاؤ گے تو کہاں جاؤ گے؟ اگر خدا ہے، وہ قادر مطلق ہے، ہمیں پتا ہے کہ ہمارے پردادا حضرت ابراہیم جب پھینکے جا رہے تھے آگ میں تو آگ ٹھنڈی ہو گئی تھی، ہمیں خدا کے طور طریقے، چال چلن، تیور پتہ ہیں، ہمارے ساتھ خدا ہے، جو بھی ہوگا وہ ہدایت کرے گا. اتنی آسانی سے ہم گرفت میں نہیں آ سکتے. تو آپ دیکھیے، تو عمر ساتھ، پسر ساتھ، اس نے یہ کہا، قرضہ ہے، امام نے حل بتایا، بی بچے کوفے میں، امام نے سولوشن دے دیا، کہا کہ مجھے رے کی حکومت چاہیے. امام نے کہا، دیکھیے خوب توجہ کیجیے گا، یہ امام حسین ہے، بیوی بچوں کی ذمہ داری اس پر ہے. امام نے کہا، شریعت نے تجھ پر رکھی ہے، میں تیرے ساتھ ہوں. گھر برباد کر دیا جائے، میں تیرے ساتھ ہوں. قرضہ خدا نے اس کو ایکسیپٹ کیا، ایکنالج کیا، قبول کرتا ہے خدا، میں تیرے ساتھ ہوں. رے کی حکومت، رے کی حکومت تمہاری ذمہ داری نہیں ہے، رے کی حکومت کو خدا تمہارے لیے پسند نہیں کرتا، رے کی حکومت تمہارا حق نہیں ہے. امام نے کہا کہ ارجو، میری امید یہ ہے خدا سے کہ تجھے رے کی گندم کا ایک دانہ بھی نصیب نہ ہو. تو تمسخر اڑاتے ہوئے کہا الیعوذ باللہ پسر سعد نے کہ وفی البر کفایۃ عن الشعیر، وفی الشعیر کفایۃ عن البر، گندم نہیں ہوگا تو کیا ہے، جو تو مل جائے گی، ہم جو سے کام چلا لیں گے. تمسخر اڑایا امام حسین. امام نے دوسرا جملہ کہا کہ ارجو ان تذبح فی فراشک، میری دعا یہ ہے کہ تجھے تیرے بستر پر لیٹے ہوئے ذبح کیا جائے. ہوا یہی، یہ ایک بدگمانی. اب آپ اس کو جس میں بھی رکھیے، دوسرا ہمیں کردار کیا ملتا ہے کربلا میں، حضرت حر کا. حضرت حر تیش میں آئے گا، عبید اللہ پسر ساتھ تیش میں آ سکتا ہے، شمر بن ذوالجوشن تیش میں آئے گا، زوجہ کوفے میں، گھر والے کوفے میں، اب کچھ نہیں سوچ رہے، اب گمان جو بھی ہے وہ حسین ابن علی کے قدموں میں. تو چار ہزار تیر، چار ہزار فوجیوں کی سپہ سالاری چھوڑ کر حر آ گئے امام حسین کی طرف. کیا سوچ کر آئے؟ کیلکولیشن کیا، ایویلیوٹ کیا، یہاں پر پینشن کون دے گا تمہاری بیوی کو، یہاں پر تمہارے بچے بچ گئے تو ان کو کیا ہوگا، کتنی ذلت اور رسوائی ہوگی، خاتون کو تم چھوڑ کے جا رہے ہو، کس کو وصیت کر کے جا رہے ہو، کون قبیلے والا آ کر مدد کرے گا؟ حسین اینیمی آف اسٹیٹ بن چکے ہیں، یہاں پر باغی کہا جا رہا ہے امام حسین کو علیہ باللہ، لیکن حر کچھ نہیں سوچ رہے. وجہ کیا ہے اس کی؟ وجہ یہ ہے کہ خوشگمانی خداوند تبارک و تعالیٰ کے بارے. تو یہ بڑا عجیب سلسلہ ہے. امام رضا کی آپ دیکھیے، اصحاب ائمہ کو دیکھیے، قرض آ گیا بہت زیادہ، امام رضا کے پاس جاؤ، بھائی امام مولا میرے پر قرض آ گیا، کیا کروں؟ اچھا پتہ اس کو بھی نہیں ہے جانے والے کو کہ امام مجھے کہاں سے پیسے دیں گے، خوراسان میں بیٹھے ہیں، کہاں سے پیسے دیں. خوشگمانی یہ ہے، جو خوشگمانی رکھتا ہے امام کی طرف، امام اس کے گمان کو سچا کرتے ہیں. یہیں پر رک جائیے. مولانا ہم نے دعا کی تھی امام رضا سے، ہمارے والد کی طبیعت صحیح ہو جائے، نہیں بچے، انتقال ہو گیا، ہماری والدہ کی طبیعت صحیح ہو جائے، نہیں بچے، فنا کام ہو جائے، نہیں ہوا. تو ہم تو امام سے اچھا گمان ہی رکھتے ہیں لیکن ہماری حاجتیں پوری نہیں ہوتی.
میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جو آپ چاہیں گے وہ ملے گا، میں کہہ رہا ہوں آپ اچھا گمان رکھیے، اگر آپ نے اچھا گمان بھیجا تو وہاں سے اچھے تحفے نازل ہوں گے۔ ہم کو نہیں پتا کہ یہ چیز جو ہماری دعا قبول نہیں ہوئی امام سجاد کی روایت کے مطابق، تو خدا نے، مولا سے امام سجاد علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خدا نے تمہارے لیے کیا چیز رکھی ہے، میں اپنے الفاظ میں بتا رہا ہوں، تمہیں نہیں پتا، دعا کو ذخیرہ کر دیا گیا ہے تمہارے لیے، کوئی بلا آ رہی تھی ٹال دی گئی۔ مولانا والد کا انتقال ہو گیا، اس سے بڑی کیا بلا، تو یہ آپ سمجھ رہے ہیں، بالآخر ہر ایک کو جانا ہے دنیا سے، کسی کا باپ جلدی چلا گیا، کسی کا باپ دیر سے، ہمیں نہیں پتا، لیکن خداوند تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے کیا کیا چیزیں عطا کرتا ہے، پھر ایک خاندان کو، خانوادے کو، وجہ کیا ہے اس کی، اور کیا بھی حکمت چلتی ہے، یہ ایک بڑی عجیب تفصیل کے ساتھ گفتگو ہے۔ تو یہاں تک اس گمان کی بات ہوئی، اور یہ گمان اس طرح کا گمان ہے، اور امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت گزری ہے۔ مجھے برا نہیں ہے یہ کہ شاید اتنا مناسب لگتا ہے کہ یہ برا نہیں، میں نے کسی اور زبان سے ترجمہ کر دیا، اچھا لگتا ہے کہ میں یہ واقعہ سنا دوں، اور یہ واقعہ سن کے سننے والے سمجھ جائیں گے کہ کم از کم یہ 70-80 سال پرانا واقعہ ہے۔ مشہد کا ایک خادم تھا حرم کا، اس نے ایک مرثیہ خان کو بلایا، کہا میرا بھائی میں حرم کا خادم ہوں، میرے گھر میں آ کے 10 دن تک تم امام محمد تقی علیہ السلام کی مجلس پڑھنا، 10 دن تک صرف امام محمد تقی علیہ السلام کا کے مصائب پڑھنا۔ اس نے کہا 10 دن تک سوائے نویں امام کے مصائب، مطلب کیا؟ اس نے کہا تم آگے پڑھو، کیا وجہ؟ تو کیا وجہ؟ آخری دن بتا دوں گا۔ 10 دن تک ہوئے، مختصر سے 4-5-7 لوگ ہوتے تھے، 10ویں دن ہوا، ایران میں طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آخری دن، 3 اگر دن کی مجلس ہے تو 3رے دن، 5 دن کی، جو بہرحال 10-15 3 روزہ مجالس، آخری دن وہ کھانا ضرور دیتے ہیں، بعض تو پورے دن کھلاتے ہیں، 3-4 دنوں میں، 5 دنوں میں، آخری دن وہ کھانا ضرور دیتے ہیں، اور آخری دن بڑا جم کے مجلس کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مصائب زیادہ ہو، ماتم زیادہ ہو، عزاداری، کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ آخری دن ہے آج اس مجلس کا، تو ایک طرح سے وہ ایک الگ ان کا ایک کلچر، بڑا ایک لطیف اور خوبصورت کلچر ہے۔ 10 دن کھانا وانا کھا رہے تھے سب لوگ، دسترخوان لگا، کہا کہ بھائی اب بتاؤ 10 دن تک امام جواد علیہ السلام کے مصائب۔ اس نے کہا ہوا یہ کہ میں حرم میں آیا، اور میں خادم حرم کا خدام، میں نے کہا کچھ زائرین ہیں وہ بیٹھ کر سردا یا گرما کھا رہے ہیں، اور بیج اس کے وہ پھینک رہے ہیں صحن میں ہی، اور چھلکے بھی اس کنارے پہ رکھ رہے ہیں۔ میں نے دیکھا تو مجھے تیش آیا، میں نے کہا یہ کیا طریقہ ہے، اس کو کوڑے میں پھینکو جا کر یا صحن میں بیٹھ کے کھا رہے ہو، بیچ میں جو نہر جا رہی ہے امام کے صحن سے اس میں پھینک دو تاکہ نہر اپنے ساتھ بہا کے لے جائے۔ تو اب آپ دیکھیے کب کی بات آئی، 70-80 سال پہلے چھوٹی سی نہریں ہوتی تھیں صحن میں سے، درمیان سے گزرتی تھیں، لوگ وضو کرتے تھے اور منہ ہاتھ دھوتے تھے، اس سے پانی بھی پی لیتے تھے، نہریں ہوتی تھیں وہ صاف پانی کی، چھوٹی سی نہر، اس میں پھینکو لے جائے گا، یعنی یہ سسٹم بھی نہیں تھا کہ باقاعدہ ڈسٹ بن ہو اور یہ سب ہو۔ تو انہوں نے سنی نہیں، میں آیا غصے میں اور میں نے پیر مارا اپنا، بیج جو تھے پڑے ہوئے وہ بھی پھینکے، چھلکے تھے وہ بھی پھینکے، اور جو آدھے کٹے ہوئے کاشے تھیں سردے یا گرمے کی، اس کو بھی میں نے پیر سے، ٹھوکر سے کہاں ڈال دیا، اس چھوٹی سی نہر میں۔ اور میں نے کہا اب وہ، میں وہی جملہ دہرا رہا ہوں جو میں نے پڑھا ہے، ممبر سے متعلق تو نہیں ہے لیکن بہرحال، میں نے کہا کہ تمہارے باپ کا گھر ہے یہ، تم یہ کام کر رہے ہو یہاں پر؟ زائرین نے سنا، ان کے چہرے کا رنگ متغیر ہوا، وہ کھڑے ہوئے، گنبد کا رخ کیا، کہا کہ یا علی بن مسرزہ، ہم سمجھے تھے یہ آپ کا گھر ہے، یہ تو اس کے باپ کا گھر ہے، ٹھیک ہے پھر ہم جا رہے ہیں یہاں سے۔ اب وہ بیچارے چلے گئے، دل ٹوٹ گیا ان کا، توہین ہوئی، اب کون برداشت کر سکتا ہے؟ میں کہاں جاؤ، بہت ظاہر تو یہاں روز آتے رہتے ہیں، کیا باہر، میں گیا رات کو سویا تو میں دیکھا بھیڑ لگی ہوئی ہے، جمع غفیر ہے، اس میں ایک نورانی سا شخص کھڑا ہے اور میں بھی کھڑا ہوں، اس نے لوگوں کو اشارہ کیا پکڑ کے لاؤ اسی کو، اب باندھو اس سے، ٹرائی پوڈ جس کو ہم کہتے ہیں، جو کیمرہ بھی جس پر رکھا جاتا ہے اور سب کو پتہ ہے، ٹرائی پوڈ ایک چیز ہوتی تھی بڑی لکڑی کی، 7-8 فٹ اونچی، اس پہ انسان کے ہاتھ باندھے جاتے تھے اور پیر، اور پھر اس کو کوڑے مارے جاتے تھے اس وقت سزا کے طور پہ۔ کہا کہ اس کو اس سے باندھو، اردو میں اس کو ٹک ٹکی کہتے ہیں اور فارسی میں فلکا، اس کو باندھو اس پہ۔ لوگوں نے فٹ سے پکڑا، اس کو باندھ دیا، اب وہ نورانی بزرگ،
یہ کہتا ہے خادم کہتا ہے جس نے خربوزے کو ٹھوکر ماری تھی اس سردے گرمے کو، کہتا ہے میرا جرم کیا ہے، باندھو اس کو اور مارو اس کے شلاخ. میں نے پوچھا سرکار آپ کون ہیں، میرا جرم کیا ہے؟ کہا کہ گھر تمہارے باپ کا ہے یا ہمارا ہے؟ نہ زائر تیرے تھے نہ گھر تیرے باپ کا، تیری جرات کیسے ہوئی ان کو اس طرح سے ناراض کرنے کی، میرے زائرین کو؟ اب میں سمجھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کون ہستی ہے؟ دیکھا برابر میں ایک خوبصورت سا پیارا سا بچہ کھڑا ہے 5-6 سال کا. میں نے کہا کہ یہ، میں نے کہا آغازادے شہزادے تم ان کے بیٹے لگتے ہو، تم ہو تو آپ کون ہیں؟ اور آپ ان سے کہیے کہ مجھے خدا کے لیے مجھے معاف کر دیں، بیٹے کی بات سن لیں گے. تو اس بچے نے کہا بابا جان اس کو مجھے دے دیجیے، آپ اس قصوروار کو مجھے دے دیجیے، معاف نہیں کیجیے مجھے دے دیجیے. تو امام رضا نے اب اس خواب کے مطابق کہا چھوڑ دو اس کو. تو وہ بیٹا جو تھا امام محمد تقی تھے، اور یہ چھوڑ دیا، آنکھ ہڑبڑا کے اٹھا. میں اب کیا کروں، صبح ہوئی فجر میں نے ڈھونڈا، اب 70-80 سال پرانا واقعہ تو بہت کم مسافر خانے ہوتے تھے، وہاں پہ جا کے ڈھونڈا میں نے بڑی مشکل سے، ان کو معافی تلافی کی کھانا وانا کھلوایا اور ان کو زیارت کے لیے لایا اور گلے والے لگایا، سب کو معافی مانگی کہا بھائی معاف کر دینا، انہوں نے بھی کہا ٹھیک ہے، ہنسی خوشی سارا قصہ ختم ہو گیا. اب میں نے یہ سوچا کہ مجھے امام جواد نے اپنے لیے مانگا ہے تو مجھے یہ ذمہ داری ہے کہ 10 دن تک میں امام محمد تقی علیہ السلام کی مجلس کو منعقد کروں. بات میری ختم ہو گئی، واقعہ یہیں تک تھا جو میں نے پڑھا. خوشگمانی اور بدگمانی سے کیا تعلق ہے؟ تعلق یہ ہے کہ آپ امام، اگر آپ کے لیے سزا تجویز کریں تو آپ امام سے ہی خوشگمانی رکھتے ہوئے معافی مانگیے، ان کے گھر کے کسی فرد سے، ان کے گھر کی کسی بی بی سے اور شہزادی سے، ان کے گھر سے تعلق رکھنے والے کسی سیدانی سے، ان کے گھر سے تعلق رکھنے والے ان کے کسی غلام سے. اب اور امام محمد تقی علیہ السلام یہ سلسلہ تھا، خوشگمانی تھی، اس نے یہ نہیں سوچا خواب میں کہ یہ بچہ کیا کر لے گا، باپ کا حکم ہو چکا ہے. تو یہ کیا تھا، خواب کے عالم میں بھی جو آپ کی روح جس جگہ پر پہنچ جاتی ہے وہ آپ وہ کام کرتے ہیں. لہذا یہ خوشگمانی اور بدگمانی کے حوالے سے. اور عجیب جملہ ہے کہ شر الناس، بدترین شخص وہ ہے لوگوں میں کہ من لا یثق بأحد لسوء ظنه ولا یثقون به لسوء فعله. مولا فرماتے ہیں کہ بدترین شخص وہ ہے جو اپنی بدگمانی کی وجہ سے اتنا ذہن پولیوٹڈ ہے کسی پر اعتماد کرنے کو تیار ہی نہیں ہوتا، اور لوگ بھی اس پر اعتماد نہیں کرتے کیونکہ اس کے افعال اتنے برے ہیں. یعنی یہ اپنے برے افعال کو نہیں دیکھ رہا، یہ لوگوں کو دیکھ رہا ہے. یہ ایک بڑا مسئلہ ہے ہمارے یہاں خاندانوں میں، گھروں میں، کہ بہت سے لوگ ہیں جو بالکل پاک و صاف نیت سے گفتگو کرتے ہیں، ان کے جملے معاشرے کے ساتھ نہ رہنے کی وجہ سے اس طرف لے جائے جاتے ہیں جو ان کی ساتھ پشتوں کو بھی خبر نہیں ہوتی، اور کبھی کوئی بیہودہ مانا، کبھی کوئی غلط مانا، کبھی کوئی اور چیز. نہ وہ آپ کے ساتھ رہ رہے ہیں، نہ وہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے ٹی وی دیکھ رہے ہیں، آپ کی جو لٹریچر ہے، ادبیات ہے، جس طرح سے ایوولیوشن پہ جا رہی ہے ان کو نہیں پتا، وہ اپنی الگ دنیا میں. تو یہ بدگمانی ایک بڑا عجیب مسئلہ ہے کہ کس طرح سے وہ کی جائے. اور کبھی کبھی مسکراہٹ کے اوپر خاندانوں میں جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں، کسی نے بھیج دیا کسی کو حدیث کہ جو لوگ نماز کو قضا کرتے ہیں وہ یہ ہوگا، جو عورتیں پردہ نہیں کرتی یہ، تو وہ جو خمسی دیتے وہ، آپ نے مجھ کو کیوں بھیجا یہ واٹس ایپ پہ، ہمارے یہاں سب پردہ کرتے ہیں، آپ پہلے اپنا پردہ دیکھیے. ایک جنگ شروع ہو گئی. اب وہ بیچارہ ہاتھ جوڑا کہ میں نے صرف حدیث بھیجی تھی، میرا یہ مقصد نہیں تھا. مولانا کیا کیا جائے؟ مولانا آپ کو مسئلہ شرعی بتا سکتے ہیں، قرآن حدیث تفسیر بتا سکتے ہیں جہاں تک علم ہو. یہ روح کو تبدیل کرنا، یہاں پہ مولانا حسب الفضل عباس تھوڑی ہیں جو اشارہ کر کے روح کو تبدیل کر دیں. تو یہ ایک بڑا مسئلہ ہے معاشرے سے بدگمانی. اور پھر اس کے بعد وہی مولا کائنات نے جو مالک اشتر کے خط میں ایک جملہ کہا ہے، معذرت، حارث حمدانی، کہ احذر الغضب، غصہ جب آ جائے تم بفر جاؤ، اور غصہ ظاہر ہونے لگے تو بچو اس سے، فإنه جند عظیم من جنود ابلیس. امیر المومنین فرما رہے ہیں غصہ ایک غیظ، ایک غضب، غیظ یہ کہ اندر تل بلا رہے ہیں آپ، مولا نے اس کا بھی حکم دیا پی لو. غضب جب غصہ آپ کا اشکار ہو جائے، جب غصہ آپ کا اشکار ہو جائے، مولا فرماتے ہیں یہ شیطان کے عظیم لشکروں میں سے ایک لشکر ہے. کیا مطلب اس کا؟ یعنی جب مجھ پر غضب آ کر مجھے جکڑ چکا ہے، اب میں پروردگار کے قبضے میں نہیں ہوں، اس وقت میں شیطان کے قبضے میں جا چکا ہوں مولا کائنات. تو یہ سب چیزیں کہاں تک لے کے جاتی ہیں؟ پھر مالک اشتر کے خط میں مولا کائنات نے مالک اشتر کو ایک جملہ لکھا،
ولا تدخلن فی مشورتے کا بخیلن ولا جبانن ولا حریصن. جب مشورہ کرو اسٹیٹ کے ایشو میں، کسی بھی ایشو میں اسٹیٹ کے، حکومت داری کے، کشور داری کے، کنجوس، بزدل اور لالچی کو شامل مت کرنا. کنجوس یعدک الفقر و یمنک عن الفضل، تم چاہو گے لوگوں کو بانٹو، ریلیف دو، کہے گا مت دو. کیوں؟ یعدک الفقر، حکومت غریب ہو جائے گی، تم غریب ہو جاؤ گے. حریص کو مت کرنا، کیوں حریص کو نہیں کرنا؟ یزین لک الشر من الحرص، جو بہت ہی غلاظت کے ساتھ لالچ ہے نا، اس کو تمہارے سامنے بڑا خوشنما. یزین لک الشر بالجور، کہے گا یہ جو کام ہے نا، یہ جو پلاٹ ہے، جو زمین ہے وہاں پر، آپ تو یہاں پر گورنر ہیں صوبے کے، اسٹیٹ کے، پورے کے پورے، آپ دیکھیے اس کو لے لیں گے، یہ غریب آدمی اس کو سمجھ میں نہیں آئے گا، آپ لے لیجئے، نہیں مانگ رہا، ارے دھونس دھاندلی کے ساتھ قیمت دیجئے، لے لیجئے، قبضہ کر لیجئے، یہاں بنائیے گا، پھر آپ اس کو پیسے دیتے رہیے گا. حرام، گناہ کبیرہ. کس طرح سے اس کو خوشنما کر کے آپ کو بتا رہا ہے امیر المومنین، فرما رہے ہیں یزین لک الشر بالجور، غلیظ ترین لالچ کے کاموں کو تمہارے لیے خوشنما کر کے رکھے گا ظلم و ستم کے ساتھ. کنجوس کہے گا فضل، لوگوں کو سخاوت کے ساتھ خیرات مت بانٹو، فقیر ہو جاؤ گے. جبانن کیا کہے گا؟ بزدل، وہ تمہارے لیے تمہیں ڈرا کر رکھے گا، کئی گنا تمہارے اندر خوف کو پیدا کرے گا، اور جو فیصلہ تم کرنے والے ہو تمہارے پیروں کو سست کر دے گا. چلے یہ بات تو ہم بہت آسان تھی سمجھ گئے. فرمایا کہ دیکھو جان لو، ان الجبن والحرص والبخل غرائز شتا یجمعها سوء الظن باللہ، بزدلی، کنجوسی اور لالچ اور تمہ، یہ تین مختلف صفتیں ہیں، ان کی بنیاد ہے خدا کی بارگاہ میں بدگمانی رکھنا. میں جانتا ہوں کہ اس کو پیسے کی ضرورت ہے، میں دے سکتا ہوں لیکن میں نہیں دوں گا. کیوں نہیں دوں گا؟ میں فقیر ہو جاؤں گا. میں جانتا ہوں کہ یہاں پر آ کر دفاع کرنا چاہیے، مجھے ڈر لگتا ہے میں دفاع نہیں کر سکتا، مجھے کوئی نقصان پہنچ جائے گا. میں جانتا ہوں کہ یہاں پر مجھے حرص نہیں کرنی چاہیے، چھوڑ دو، جس کا مال ہے جانے دو، میں نہیں کرتا، میں لے لیتا ہوں، اس کو چھین لیتا ہوں. کیوں؟ خدا سے بدگمانی. بدگمانی کے بجائے خوشگمانی ہونی چاہیے. پروردگار، یہ لالچ اس کی بنیاد تھی، میں نے چھوڑ دیا. پروردگار، اس کی بنیاد بزدلی تھی، میں نے کام چھوڑ دیا. پروردگار، اس کی بنیاد بخل اور کنجوسی تھی، میں نے کام نہیں کیا. تو جب میں نے یہ کام نہیں کیا تو پروردگار عالم میرے اوپر لطف و کرم نازل کرے گا، یہ خدا کے وعدوں سے امید رکھنا ہے. تو مولا کائنات عجیب طریقے سے اپنے نہج البلاغہ میں جو خط ہے وہاں پر بیان فرمایا مالک اشتر کے ساتھ. کچھ حدیثیں میں تبرکاً پیش کرتا ہوں، انشاءاللہ کہ ہمارے لیے باعث و نورانیت ہو. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مرحباً بالبیت، مرحباً بالبیت، اے خانہ کعبہ. خانہ کعبہ کی طرف دیکھا اور کہا کیا کہنے تیرے، بہت بہترین گھر ہے. ما اعظمک و ما اعظم حرمتک علی اللہ، تو کتنا عظیم ہے اور کتنی تیری عظمت والی حرمت ہے اور احترام ہے تیرا خدا کی بارگاہ میں. واللہ للمؤمن اعظم حرمتا منک، اور خدا کی قسم مومن کی تجھ سے زیادہ خانہ کعبہ حیثیت ہے. لأن اللہ حرم منک واحدۃ، خدا نے تیرے سلسلے میں ایک چیز کو حرام کیا ہے، لیکن مومن سے کے سلسلے میں تین چیزوں کو حرام کیا ہے، اس کی جان حرام ہے، اس کی عزت، اس کا مال. یہ رسول خدا فرمایا. امین المؤمنین نے فرمایا ولا یغلبن علیک سوء الظن فانه لا يدع بینک وبین خلیل صلحا، خبردار تمہاری بدگمانی تم پر قبضہ نہ کر لے. دیکھیے ایک دفعہ بدگمانی ہوتی ہے، میں لڑ رہا ہوتا ہوں اپنی بدگمانی سے، ایک فائٹ چل رہی ہے، ایک کشتی چل رہی ہے، کبھی کیا ہوتا ہے پھر میری بدگمانی ہار جاتی ہے، کبھی بدگمانی جیت جاتی ہے. مولا فرما رہے ہیں ولا یغلبن، ہرگز ہرگز تمہاری بدگمانی تم پر فتح نہ پا لے. کیونکہ اگر بدگمانی آ گئی تو کیا کرتی ہے؟ تمہارے اور تمہارے سچے دوست، صدیق اور رفیق نہیں کہا مولا نے، فرمایا خلیل، جو تمہارا بہت گہرا دوست ہے، اس کے درمیان کوئی صلح و صفائی برقرار نہیں رہتی. امین لوگ نہیں فرماتے ہیں لا یفسدک الظن علی صدیق وقد اصلحک الیقین لہو، تمہارا جو سچا دوست ہے اس کے بارے میں تمہیں بدگمانی برباد نہ کر دے. اے شخص مولا کیوں نہیں بدگمانی آ چکی ہے؟ مولا فرما رہے ہیں کیونکہ جب تم دوستی اتنی پرانی ہے اور تم چیک کر چکے ہو مختلف مراحل پر،
یقین ہو چکا ہے تمہیں کہ سچا دوست ہے تو بدگمانی کیسی پھر؟ توجہ کیا آپ نے. اب بس ایک دو حدیثیں ہیں, میں اس کے بعد پڑھ کر آپ کی زحمت کو ختم کرتا ہوں. ومن من عرض نفسه للتهمة فلا يلومن من أساء الظن به الظن ومن كتم سره كانت الخيارة في يده. جو اپنے آپ کو برا الزام لگنے کی زد میں قرار دیتا ہے, مجھے کس نے کہا ہے کہ میں جا کر جوئے خانے کے دروازے سے جا کر کھلا لینے جاؤں, چینج لینے جاؤں؟ مولا فرمائے تم نے اپنے آپ کو برا الزام لگنے کی معرض میں زد میں رکھا, اب اگر کوئی تمہارے بارے میں یہ برا گمان رکھے کہ تم جوا کھیل کر نکل رہے تھے تو اپنے علاوہ کسی اور کو ملامت مت کرنا. یعنی آپ کو اور ہم کو کہا جا رہا ہے احتیاط سے رہو, اس سے کہا جا رہا ہے کہ دیکھو تمہیں حق نہیں ہے برا گمان رکھنے کا, ہم سے کہا جا رہا ہے دیکھو لوگ ایسے ہی ہیں, دروازے کے پاس سے گزرو گے کہیں گے یہ یہاں سے نکل رہے تھے. اور فرمایا کہ جو اپنے راز کو اپنے پاس بچا کر رکھتا ہے بھلائی اس کے ہاتھ میں رہتی ہے اس کی. یہ بڑا عجیب قول ہے, اور ہر شخص اپنے حساب سے اس کو سمجھے. بہرحال اب اگر کوئی کہ مولانا اس کو سمجھائیں, اس کو سمجھایا نہیں جا سکتا, ہر شخص اپنے حساب سے دیکھے. سمجھائے سے مطلب بات طویل ہو جائے گی بڑی. اور امام باقر علیہ السلام, ان المومن اخ المومن, مومن مومن کا بھائی ہے, لا یشتمہ, اس کو شتم نہیں کرتا. شتم مطلب گالی, اردو میں ترجمہ گالی ہے. ولا یحرمہ, اس کو کسی چیز سے محروم نہیں کرتا. ولا یسیء بہ الظن, اس سے بدگمانی بھی نہیں رکھتا. اب یہاں پر یہ بات ہے کہ آپ دیکھیں گے کس طرح سے بدگمانی اور خوشگمانی کے بارے میں بات ہو رہی ہے. اگر ہم دیکھیں, کئی دفعہ بات ہو چکی ہے اس پر کہ خوشگمانی اور بدگمانی, یہ جو تلقین پڑھتے ہیں ہم, یہ بہت بڑی خوشگمانی کی علامت ہے. کہ کیا کہا جاتا ہے, گھبرانا مت. کیا مت گھبرانا بھائی, اندھیری رات ہے, قبر ہے, تو گھبرانا مت. جو دو فرشتے آئیں گے پوچھیں تو یہ جواب دے دینا, گھبرانا مت, حوصلہ رکھو, بہت بہترین امام ہے تمہارے, حوصلہ رکھو, گھبرانا مت, برا خیال نہ آئے دل میں, مسلسل جاتے رہو قبر پر, یہ کام کرو. پروردگار ہم چار قرآن کی آیتیں پڑھ لیں گے, آیت الکرسی, سورہ واقعہ, سورہ یاسین, کچھ رکعت نمازیں پڑھوا دیں گے, چھ مہینے کے روزے رکھوا دیے, دو سال کی نمازیں قضا دی وہ پڑھوا دی, تو یہ ہو جائے گا. کچھ ہو, برا گمان مت رکھو خدا سے. بہت باریک بات ہے, کہوں مصائب کی طرف آؤں, خدا سے برا گمان مت رکھو, برا گمان رکھو اپنے سے کہ ہمارے اندر کھوٹ ہو سکتا ہے, شاید خدا ہمارے کھوٹ کی وجہ سے ہمیں قبول نہ کرے, لیکن اگر اس تک جائے تو وہ رحمان و رحیم ہے. اسی بات کو امام سجاد علیہ السلام نے اور سید الشہداء نے دعاؤں میں کہا ہے اپنی, منی ما یلیق بلومی و منک ما یلیق بکرمک, پروردگار مجھ سے وہ چیز تیرے پاس جا رہی ہے جو میرے گھٹیا پن کا تقاضا ہے, اور تجھ سے وہ چیز مجھ پر آ رہی ہے جو تیری کرم کا تقاضا ہے. اب کوئی یہ نہیں کہے کہ امام حسین اور امام سجاد فرما رہے ہیں, یہ دیکھیے امام ہی ہم کو سکھائیں گے دعا کیسے مانگنی ہے, امام بتائیں گے کہ خدا کے ساتھ گفتگو کرنے کا ڈھنگ کیا ہے. ورنہ امام حسین اور امام سجاد علیہ الصلاۃ والسلام, ان سے کوئی گھٹیا کام تو چھوڑ دیجئے, خلاف اخلاق حسنہ رتی برابر کوئی کام سرزد نہیں ہو سکتا. لیکن بہرحال یہ ایک عجیب سلسلہ ہے, اور تمام کی تمام چیزیں اس طرح سے یہ ہمارے سامنے ہیں. جناب حر کا تذکرہ آیا, اگر کیونکہ اب مجھے کوئی خاص حکم نہیں دیا ہے بانی مجلس کی طرف سے دیا گیا, اس لیے میں جناب حر کی بارگاہ میں کچھ جملے پیش کروں گا. اور ظاہر سی بات ہے کہ پہلی قربانی ہے اور پہلا سید الشہداء کا یاور ہے, کہیے آپ انصار, ناصر, مددگار, کہ جو سید الشہداء کی طرف سے شہید ہوئے جا کر جناب حر. اور جب حر آئے تو اپنی ڈھال کو برعکس کیا, الٹا کیا, مشقیں اپنی کسیں, اور اس کے بعد آئے. اب امام حسین علیہ السلام کے اصحاب خیمے کے باہر منتظر ہیں, دیکھا کچھ لوگ آ رہے ہیں چار پانچ, نزدیک جب آئے تو دیکھا کہ حر ہیں. اصحاب ذرا پریشان ہوئے کہ کس ارادے سے حر آ رہا ہے, بعض کے ہاتھ اپنے تلوار کے قبضوں تک گئے, لگتا یہ کہ امام نے منع فرمایا. جانتے ہیں سید الشہداء, ایک دفعہ حر آئے, حر نے آ کر ایک عجیب جملہ کہا, یبن رسول اللہ حل الیک من توبت سبیل, یبن رسول اللہ یہ بتائیے توبہ کا کوئی راستہ ہے؟ یہ حر علیہ السلام کی شخصیت بڑی عجیب ہے, اور حر کے اوپر جو امام حسین کا احسان ہے کہ حر کو امام حسین نے دو دفعہ موت سے بچایا.
ایک دفعہ دنیاوی موت سے کہ جب حور کی جان نکلنے والی تھی پیاس کی شدت کی وجہ سے، اور دوسری موت اخروی موت سے کہ جس کا مرحلہ یہ ثم لا یموت فیہا ولا یحیا، یعنی جہنم سے بھی بچایا اور پیاس کی شدت سے بھی بچایا، اب ایک دفعہ ہو رہا آتا ہے اور کہتا حل الا توبت من سبیل، یمنا رسول اللہ، کیا توبہ کا کوئی رستہ ہے؟ اور مقتل کے مطابق حر نے ایک جملہ کہا، یمنا رسول اللہ، اے حسین ابن علی، انا الذی ارعبت بنات رسول اللہ، مولا میں ہی وہ گناہگار ہوں کہ جس نے پہلے رسول زادیوں کے دلوں کو دہلایا. آپ سمجھے کہ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب حر منزل ذی حسم پر امام حسین سے آ کر ملا تھا، 1000 گھوڑوں کے ساتھ تھا، 1000 گھوڑوں کی ٹاپیں جب ان کی آوازیں آئیں اور سیدانیاں ناکوں پر اماریوں کے اور محملوں میں ہودجوں میں بیٹھی تھیں، ان کے کانوں میں جب گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز گئی تو ایک دفعہ سیدانیوں کے دل دہل گئے. جناب زینب کا، جناب رقیہ، جناب سکینہ، جناب رباب، ام فروہ کا دل دہلا کہ یہ اتنے سارے گھوڑوں کی ٹاپوں کی آوازیں آ کیوں رہی ہیں، اب ہوگا کیا؟ ایک دفعہ تھوڑی دیر بعد معاملہ سمجھ میں آ گیا، سکون آ گیا. حر کو یاد ہے کہ میں نے رسول خدا کی بیٹیوں کے دلوں کو دہلایا تھا، یمنا رسول اللہ سب سے پہلے مجھے اجازت دیجیے کہ میں آپ کی طرف سے جا کر اس لشکر ملعون کے ساتھ مقابلہ کروں. انا الذی ارعبت بنات رسول اللہ، میں نے رسول کی بیٹیوں کے دلوں کو دہلایا ہے. بس ایک دفعہ امام حسین نے اجازت دی، حر گئے لشکر کوفہ کے سامنے، ایک دفعہ جنگ کی، چاروں طرف سے تیر آئے، حر کو گھیر کر مارا گیا، زخم کاری تھے، حر گھوڑے سے زمین پر آئے، امام حسین علیہ السلام کو آواز دی. ایک دفعہ مولا حسین کے ساتھی گئے، حر کو لے کر آئے، ایک دفعہ امام حسین نے حر کی جانب دیکھا اور کہا، یا حر، اے حر، تم آزاد و انت حر فی الدنیا والآخرہ کما سمت کا امک، جس طرح سے تیری ماں نے تیرا نام حر رکھا تھا، تو دنیا میں بھی آزاد ہے، تو آخرت میں بھی آزاد ہے. بس ایک دفعہ اپنے ہاتھ سے وہ رومال نکال کر حر کے سر پر باندھا. کسی نے کسی عالم سے پوچھا کہ سر پر رومال کیوں باندھا، کسی شہید کے ساتھ یہ کام نہ کیا؟ اس عالم نے جواب دیا، کیونکہ حر مہمان تھا حسین کے پاس، اہل بیت رسول کی یہ عادت ہے کہ مہمان کی خاطر تواضع کرتے ہیں. ارے حسین کے خیموں میں نہ دانا تھا نہ پانی، تواضع کرتے تو کیسے؟ ایک دفعہ رومال حر کے سر پر تبرکن باندھا، بات ختم ہوئی، حسین ابن علی کی شہادت ہوئی، شام غریبہ آئی، سیدانیوں کے خیموں کو جلایا گیا، رسول کی بیٹیاں اس خیمے سے اس خیمے میں، اس خیمے سے اس خیمے میں اپنی جان بچائیں، اپنی چادر کو بچائیں. ایک دفعہ میں حر کو مخاطب کر کے کہوں گا، حر، تم صرف اس بات پر شرمندہ تھے کہ تمہارے گھوڑوں کی ٹاپوں نے سیدانیوں کے دلوں کو لرزایا، کاش شام غریبہ میں زندہ ہوتے، آ کر دیکھتے کس طرح سے سیدانیاں اپنی جان بچا رہی ہیں، اپنی چادر کوئی مدد کرنے والا نہیں. علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ان ینقلب ینقلبون اللهم بحق محمد وعلی محمد علیک صل علی محمد وعلی محمد وعجل فرجهم اهلك عدوهم من الجن والانس من الاولین والاخرین واكفنا ما همنا وارزقنا العافیہ ووسع ارزاقنا وطب اعمارنا ما الصحة والسلامة في الجسم والروح. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. بجاه محمد واهل بيته الاطيبين، اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى ابائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا محافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه ربك طوعا وتمتعه فيها طويلا. ایک دفعہ الحمد، ایک دفعہ قل اللہ پڑھ کے جناب مرحوم میر رضا علی ابن میر علی حسین کو پڑھ کر بخش دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. جمعرات کا دن ہے، سورج غروب ہو رہا ہے، 100 دفعہ اللہم صل علی محمد وعال محمد وعجل فرجہم اہلک عدوہم من الجن والانس من الاولین والآخرین. یہ پڑھنے کا بہت ثواب ہے. البتہ یہ مجلس جب آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے تو سورج غروب ہو چکا ہوگا، لیکن بہرحال اس ذکر کو یاد رکھیے، جمعرات کے دن آخری وقت، اس کو پڑھنے کا بہت زیادہ ثواب ہے.
حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین نام حمل ہے نہ ہودج ہے نہ لشکر کی وہ سج دھج ہے نہ سر پہ علم نہ چادر ہے اللہ یہ کیسا منظر ہے مسافران مصیبت وطن میں آتے ہیں مسافران مصیبت وطن میں آتے ہیں سفر سے آتے ہیں سوگات درد لاتے ہیں مسافران مسافران مصیبت وطن میں آتے ہیں کیا سلام محمد کے آستانے کو لٹا کے آئے ہیں زہرا کے سب گھرانے کو نہ کر قبول تو ہم بے قصوں کے آنے کو یہ نوحہ کرتے ہیں اور اشک خون بہاتے ہیں مسافران مصیبت وطن میں آتے ہیں مسافران مدینہ ہم تیرے والی کو آئے ہیں کھو کر مدینہ کوفے میں سر ننگے ہم پھرے در در مدینہ داغ رسل ہے ہمارے شانوں پر اٹھا کے ہاتھ مدینے کو یہ سناتے ہیں مسافران مصیبت وطن میں آتے ہیں مسافران مصیبت وطن میں آتے ہیں ہر ایک قدم ہے بکا کب لبوں پہ بین نہیں ہمائے زندہ پزہرا کا نور عین نہیں مدینہ اکبر و قاسم نہیں حسین نہیں یہ کیسے کیسے جوان تھے جو یاد آتے ہیں مسافران آتے ہیں مسافران مصیبت وطن میں آتے ہیں مدینے والوں کہو اس بہن کی کیا تقدیر جو دیکھے اپنے برادر کے حلق پر شمشیر لہو میں غرق جو دیکھے حسین کی تصویر لہو میں کیا یوں ہی بھائی کا سر دکھاتے ہیں مسافران مصیبت وطن میں آتے ہیں مسافران بتاؤ کہتے ہیں کیا سب اس اماں جائی کو جو اربعین تلک دے کفن بھائی کو بہن دکھائے گی منہ کس طرح خدائی کو کفن دیا ہے نہ ان کی لحد بناتے ہیں مسافران مصیبت وطن میں آتے ہیں مسافران مصیبت وطن میں آتے ہیں چلا بشیر یہ
دیتا ہوا قبر ہر جا مگر محل ہاشم میں دیکھتا ہے کیا کہ ایک مریض سر راہ ہے کھڑی تنہا ہے منتظر کہ وہ کنبے کے لوگ آتے ہیں مسافران مصیبت وطن میں آتے ہیں مسافران خبر یہ پھیلی تو ماتم ہر ایک گھر میں ہوا نکل نکل پڑی سب عورتیں برہنا پا گری زمین پہ سغ را کے اس پہ چرق گرا جو سوگوار ہے سغ را کے پاس آتے ہیں مسافران مصیبت وطن میں آتے ہیں مسافران مصیبت وطن میں آتے ہیں فضائے درد میں لے کر اداسیاں آئی سفر سے لٹ کے ادھر بھوکی پیاسیاں آئی اٹھو رسول تمہاری نواسیاں آئی کہ خود کو اونٹوں سے اہل حرم گراتے ہیں مسافران مصیبت وطن میں آتے ہیں مسافران جو آئی کان میں آواز بانو اے مزتر کہاں ہو اے میرے والی امام جن و بشر تڑپ کے رہ گئی سغرا بپا ہوا محشر دبیر بس کے اب افلاک تھر تھر آتے ہیں مسافران مصیبت وطن میں آتے ہیں مسافران مصیبت وطن میں آتے ہیں یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله السلام عليك يا وارث نوح النبي الله السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله السلام عليك يا وارث موسى كليم الله السلام عليك يا وارث عيسى روح الله السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله السلام عليك ابن محمد المصطفى السلام عليك ابن علي المرتضى السلام عليك ابن فاطمة الزهراء السلام عليك ابن خديجة الكبرى السلام عليك يا ثار الله ابن ثاري والوتر الموتور أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر
وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين فلعن الله أمة قطنت ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأجاسها ولم تلبسك من مذلهم وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم مقيم بشرائع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سن وأمري لأمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم زادت الإكبر عليه السلام السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن نبي الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم لعن الله أمة قتلت ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة سمعت بذلك ورضيت به زيارة شهداء كربلاء عليه السلام السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه السلام عليكم يا أصفياء الله وأوداءه السلام عليكم يا أنصار دين الله السلام عليكم يا أنصار رسول الله السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدتي نساء العالمين السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الزكي الناصح السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دخلتم وفزتم فوزا عظيما فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم زيارة حضرت الباسل عليه السلام
السلام عليك يا أبا الفضل العباس بن أمير المؤمنين السلام عليك ابن سيد الوصيين السلام عليك ورحمة الله وبركاته